बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लेवल प्लेइंग फील्ड की दरखास्त मुकर्रर दे रखी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। आज वो दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर हो गई और जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने अपनी अदालत के अंदर उस दरखास्त को लगाया। लेकिन जो समाअत का अहवाल है, मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक तो बिल आखिर वो जो कागजात नामजदगी मुस्तरद करने वाले हैं, छीनने वाले हैं, उनके खिलाफ कोई एक्शन शुरू हुआ, नंबर 1। नंबर 2, काजी फायज ईसा साहब की आज की समाअत सुनने के बाद हमें मालूम हुआ है कि शायद पाकिस्तान से बेहतर दुनिया में कोई जमहूरियत नहीं है, पाकिस्तान से बेहतर कोई सिस्टम नहीं है, और शायद जो इलेक्शन पाकिस्तान में हो रहे हैं उससे अमेरिका को सीखना चाहिए, उससे आपको इंडिया को सीखना चाहिए, और इतने साफ शफाफ और इतना बेहतरीन निजाम शायद ही दुनिया के अंदर कहीं हो। मैं आपके सामने चीजें रखना चाहता हूं। आज काजी साहब ने कहा क्या कुछ है। अब अंदाजा करें कि काजी साहब, एक तो तहरीक इंसाफ का मामला हो तो गुस्सा उनको आ जाता है। आज उन्होंने सबसे पहले सरदार लतीफ खोसा साहब के सरदार होने के ऊपर एतराज किया, और अब पता नहीं अब ये बात कहनी चाहिए कि नहीं कहनी चाहिए कि उनके नाम के साथ जो है वो सरदार होना चाहिए, क्योंकि कहा जी सरमाया जो सरदारी निजाम है वो कब का खत्म हो चुका है और सरदार नवाब अदालत में नहीं चलेगा, और आपकी हुकूमत ने सरदारी निजाम खत्म करने का कानून बनाया, अब तो आपके बेटे भी सरदार हो गए। यानी वो सरदार लतीफ खोसा के नाम के साथ सरदार क्यों है, गुस्सा हो गया। मेरा सवाल है, काजी साहब के नाम के साथ काजी क्यों लिखा हुआ है, नंबर 1। नंबर 2, पाकिस्तान के अंदर सुप्रीम कोर्ट के काजी फायज ईसा साहब के बाद जो सीनियर जस्टिस हैं, सरदार तारिक मसूद साहब के नाम के साथ सरदार है, क्या काजी फायज ईसा साहब ने उसके ऊपर भी एतराज किया है? यानी आपका काम इंसाफ देना है या हमें यह बताना है कि आपका नाम क्या होना चाहिए, आपके नाम के साथ क्या लिखा हुआ है? जो मर्जी को लिखे। कल को तो काजी फायज ईसा साहब कहेंगे आपने तखल्लुस क्यों लगाया हुआ है। लोग अपने असली नाम के अलावा भी जिस तरह अदाकार होते हैं बाकी, तो क्या कहा साहब उसके ऊपर भी एतराज करेंगे। चलें, अब सरदार तारिक मसूद साहब जो है, उम्मीद है उनके नाम के ऊपर वो इतराज करेंगे और उनको कहेंगे कि वो भी अपने नाम के साथ से सरदार हटाएं। उन्होंने एक बार फिर आज तहरीक इंसाफ को लेके लग ये रहा था कि काजी साहब का रवैया जो है, तो कहा आप आईनी और कानूनी बात बताएं, आप जो है वो यहां पे सियासी बयानबाजी शुरू ना करें। अब उन्होंने बताया कि हमारे तजवीज कुनिंदों को, तायद कुनिंदों को, हमारे काजी साहब ने कहा कि आपने इसमें आईजी और चीफ सेक्रेटरीज को वो फरीक बनाया हुआ है। आईजीज और चीफ सेक्रेटरीज का क्या ताल्लुक है इलेक्शन के साथ? अगर आप पाकिस्तान के अंदर रहते हो तो जो पंजाब पुलिस ने किया है, क्या आपको नहीं लगता कि आईजीज और चीफ सेक्रेटरीज का कोई ताल्लुक नहीं है? लेकिन लगता है काजी फायज ईसा साहब तो किसी आइडियल मुल्क की बात कर रहे हैं। वो कौन है जिन्होंने लोगों से कागजात छीने हैं? वो कौन है जिन्होंने तजवीज कुनिंदों को गिरबान से पकड़ के लेके गए? वो पुलिस वाले नहीं थे? काजी साहब कहते हैं उनका क्या ताल्लुक है? सुबहान अल्लाह। हुजूर, आपने ही कहा था रिटर्निंग अफसरान से मुतल्लिक, रिटर्निंग अफसरान ने जो किरदार अदा किया वो आपके सामने है। अब लतीफ खोसा साहब ने कहा कि देखें, हमारे उम्मीदवारों के जो के रास्तों में रुकावटें डाली गई हैं, काजी साहब ने कहा कि आप सबूत दिखाएं। उनका मैंने सारी तफसीलात लिख दी हैं, हमारे इतने लोगों के जो है वो मुस्तरद हुए हैं। फिर उन्होंने कहा कि जो कुछ हुआ टीवी पे सब लोगों ने देखा है कि हमारे लोगों के साथ क्या हुआ है। काजी फायज ईसा साहब ने कहा कि मैं मीडिया नहीं देखता। जी हुजूर, आप पसंदीदा वीलॉग्स देखते हैं, आप असतूर देखते हैं, हमारे भाई हैं, मैं उनकी सबकी बड़ी इज्जत करता हूं, मैं किसी के बारे में नहीं बोलूंगा। आप मतीउल्लाह जान सिर्फ देखते हैं ना, जिनको सर्टिफिकेट्स आप देते हैं। बिल्कुल ठीक है, आपकी मर्जी है। हुजूर, पाकिस्तान में लोगों की चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हो रहा है, आप टीवी ना देखें। ये वक्त, ये ओहदे अल्लाह की देन है। आज आपके पास है, कल रिटायर हो जाना आपने। ये चीजें जो हैं ये ना करें। अब अगर आप आईजीज को डिफेंड कर रहे हैं, अब हुआ क्या? फिर काजी साहब कहने लगे हमें समझ नहीं आ रही आप हमसे चाहते क्या हैं। अब इस सारी सूरत हाल में फिर लतीफ खोसा बोले कि अगर ऐसी सूरत हाल में क्या सुप्रीम कोर्ट आंखें बंद करके खामोश तमाशाई बनी रहेगी? तो उस पे काजी साहब ने कहा जी हम सिर्फ तौहीन अदालत की दरखास्त पे समाअत कर रहे हैं, आप सिर्फ उसके ऊपर फोकस करें। फिर जब उन्होंने कहा कि हमारे लोगों के कागजात मुस्तरद हो रहे हैं, काजी साहब ने कहा तो क्या हुआ, अपीलें दायर करें अगर कागजात मुस्तरद हो गए हैं। हुजूर, ये भी तो देखें कागजात मुस्तरद क्यों हो रहे हैं, कौन कर रहा है, कौन करवा रहा है। लेकिन नहीं, अब ये सारी बातें जो हैं, ये सब कुछ हुआ। उसके बाद काजी साहब ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुतल्लिक ये कहा
کہ چیف الیکشن کمشنر ہم نے تو نہیں لگایا تھا، یہ آپ نے تحریک انصاف نہیں لگایا تھا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے اگر خدا نخواستہ آپ نے گھر میں ایک ملازم رکھا ہو یا کسی ملازم کو جو بھی آپ کے پاس اختیار ہو، یا آپ نے کوئی تعیناتی کی اور وہ بندہ قتل کر دے اور آپ کل پولیس کے پاس جائیں کہ اس نے مجھے قتل کر دیا، تو پولیس کہ ہاں یہ تم نے تو رکھا تھا، تو قتل کر دیا تو کیا ہو گیا؟ لگایا تھا تو اس کا مطلب ہے فری ہینڈ دے دیا تھا. نہ کریں قاضی صاحب، یہ پاکستان کے اندر جو ہے. پھر اس کے بعد لطیف کھوسا صاحب جو ہے انہوں نے بتایا کہ ہمارے جو امیدوار ہیں ان کو پولیس اٹھا لیتی ہے، آر اوز کے دفتر کو بند کر دیتی ہے. تو قاضی صاحب نے کہا کہ اس کی شکایت تو پھر الیکشن کمیشن میں ہوگی نا. حضور اس الیکشن کمیشن میں اگر وہ ہوتی تو یہ سب کچھ آپ کے پاس آتا. لیکن قاضی صاحب تو کچھ اور ہی جو ہے. قاضی صاحب نے ایک بار بھی نہیں پوچھا وہ تجویز کنندوں کو، تائید کنندوں کو وہ سول کپڑوں میں کون گرفتار کرتا رہا. نہیں، بالکل بھی نہیں. اس طرف نہیں آئیں گے کہ اگر کسی نے اٹھایا ہے تو الیکشن کمیشن اب تک کارروائی کی کیا ہے؟ کسی ایک بندے کے خلاف نوٹس لیا گیا ہو، کسی ایک بندے کو اس کے عہدے سے ہٹایا گیا ہو؟ نہیں، کوئی سوال کا جواب نہیں ہے. اب یہ سارا کچھ ہوتا رہا اور یہ ساری چیزیں اپنی جگہ کے اوپر چلتی رہیں. پھر لطیف کھوسا صاحب ایک خط بار بار پڑھنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن عدالت نے کوشش پوری کی کہ خط جو ہے وہ لگ ہی نہیں رہا تھا. مجھے یہ لگتا ہے، میں نے کہا، لکھا بھی ٹویٹر کے اوپر، کہ دنیا میں ججز فیصلے دیتے ہیں اور ان کے فیصلے بولتے ہیں. پتہ نہیں ہمارے ججز وہ فیصلے دے نہیں سکتے جو فیصلے بولنے والے ہیں، تو پھر ہمارے جج صاحبان اتنا بولتے ہیں کہ وکیل انتظار کرتا رہتا ہے میری باری کب آئے گی کہ میں دلائل دے سکوں. اب جب بار بار ہوا تو قاضی صاحب نے وہ سارا کچھ ہوتا رہا تو وہ اس جو خط ہے اس کو پڑھنے کی کوشش کی گئی. تو جب وہ خط پڑھا گیا، وہ خط کیا تھا؟ وہ خط جناب علی 24 تاریخ کو پنجاب کا الیکشن کمیشن کا جو اپنا آفیسر ہے، یعنی صوبائی الیکشن کمشنر، اس نے آئی جی پنجاب کو خط لکھا، چیف سیکرٹری کو خط لکھا اور اس میں بتایا کہ پولیس اور لا انفورسنگ ایجنسیز ہمارے کام میں کیسے مداخلت کر رہی ہیں اور کیسے تنگ کیا جا رہا ہے. انہوں نے بتایا ہم نے متعدد بار شکایات کی ہیں، کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. اب یہ کون کہہ رہا ہے؟ الیکشن کمیشن کا آفیسر خود کہہ رہا ہے. میرے قاضی صاحب کہتے ہیں کہ آئی جیز اور چیف سیکرٹریز کا کیا تعلق؟ حضور نہیں تعلق تو چیف الیکشن کمشنر پنجاب کا کیوں خط لکھ رہا ہے بنام آئی جی پنجاب، بنام چیف سیکرٹری پنجاب؟ جب یہ خط والی باری آئی اور یہ خط پوری چارج شیٹ تھا جس میں انہوں نے کہا ہمیں ہر ضلع سے شکایات موصول ہو رہی ہیں، اور لاہور کے جو ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران ہیں ان کے خطوط آئے. آپ کہتے ہیں کہ آپ میڈیا نہیں دیکھتے، آپ کہتے ہیں جی وہ الیکشن کمیشن کے پاس شکایات کرنے کے لیے جائیں. پھر اس کے اوپر جو جسٹس محمد علی مظہر صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ دیکھیے اگر الیکشن کمیشن نے چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو جو لیٹر لکھا ہے اس کا جواب کہاں پہ ہے؟ ڈی جی لا سے پوچھا کہ آئی جی پنجاب نے اس کا کوئی جواب دیا ہے؟ چیف سیکرٹری نے اس کا کوئی جواب دیا ہے؟ کوئی جواب نہیں تھا. اور اس کے بعد جب یہ سارا کچھ ہوا تو اب یہ معاملہ ظاہر ہے کہ پھر بار بار انہوں نے کھوسا صاحب نے کہا کہ میں جو ہے جو کچھ ہو رہا ہے اس میں آپ کو سی ڈی دکھاتا ہوں. تو چیف جسٹس کہا نہیں سی ڈی آپ جو ہے وہ رہنے دے. ظاہر ہے کہ وہ عدالت کے سامنے چلتی تو پوری دنیا جو ہے اس کو دیکھتی اور قاضی صاحب شاید یہ اس چیز کو کرتے. اب جب یہ سارا کچھ ہوا، وہ لیٹر پڑھا گیا، اس لیٹر کا جواب کسی کے پاس نہیں، اور یہ الیکشن کمیشن کا اپنا خط ان کے گلے پڑا ہے. ورنہ قاضی صاحب نے تو بتا دیا نہ آئی جی کا کوئی تعلق ہے اور اتنی پنجاب پولیس اچھی ہے. یہ تو آج مجھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ریمارک سے پتا چلا، اور یہ تو مجھے چیف سیکرٹریز کے وہ اور اس سے پتا چلا. ہو ہم تو شاید اندھے ہیں، ہم تو شاید بے وقوف ہیں، یا ہم تو چیزوں کو صحیح پرسیو نہیں کرتے. اس کے بعد عدالت کو یہ ریئلائز ہوا کہ یہ تو اس طرح نہیں ہے. ورنہ قاضی صاحب تو تحریک انصاف یا عمران خان کا نام آ جائے تو یوں ان کا غصہ کہیں پہنچ جاتا ہے. اب جب یہ صورتحال ہوئی تو اس کے بعد عدالت نے بالآخر ایکشن لیا، اور جو آئی جی پنجاب ہیں اور چیف سیکرٹری پنجاب ہیں اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب جو ہیں ان کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں، اور ان سے نوٹسز جاری کرتے ہوئے سماعت 8 جنوری تک ملتوی کرتے ہوئے ان سے جواب طلب کر لیا گیا ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پہلے مرحلے میں یہ بات اسٹیبلش کرنے میں ہو گئی ہے. اب جس طرح قاضی صاحب یہ فرما رہے تھے کہ سردار کیوں ہے، تو سردار طارق مسعود صاحب کا نام ہٹوائے نا ذرا. اسی طرح سے قاضی صاحب یہ فرما رہے تھے کہ دیکھیں جی فریقین کو سنے بغیر عدالت کیسے فیصلہ دے دے.
بالکل ٹھیک ہے. قاضی صاحب, آپ نے بیرسٹر عمیر نیازی کو سنا تھا جس دن لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ آپ نے معطل کیا تھا؟ وہ فریق تھے, آپ نے نہیں سنا تھا نا, فیصلہ دے دیا تھا. اگلی بات, قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک اور بات کی آج. وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں, لگتا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ الیکشن نہیں ہونے دیے جا رہے. اب میرا سوال یہ ہے کہ جو اگر الیکشن نہیں ہونے دیے جا رہے تو یہ کون الیکشن نہیں ہونے دے رہا؟ کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو لگتا ہے تو انہوں نے ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دیا جو دوسروں کے بارے میں کہتے ہیں یا تقریریں نہ کریں؟ قاضی صاحب یہ ثبوت دکھائے نا, کون الیکشن ہونے دے رہا؟ اگر ثبوت ہیں تو پاکستان کی عدالت کے سب سے بڑی عدالت کے بڑے منصب کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ نے ایکشن لیا؟ کل قاضی صاحب کہہ رہے تھے نا کہ اگر وہ خط گم ہو گیا تھا شیری مزاری کا لاپتہ افراد والا تو انہوں نے کیا استعفیٰ دے دیا تھا؟ قاضی صاحب اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہونے دے رہے تو کیا آپ استعفیٰ دیں گے 8 فروری کو الیکشن نہ ہوا تو, کوئی گڑبڑ ہوئی تو؟ یا کوئی الیکشن نہیں, آپ نے ابھی تک کسی کے خلاف ایکشن لیا ہے؟ آپ کل یہی کہہ رہے تھے نا, جب ہر کوئی اپنے عہدے کے اوپر ہوتا ہے ذمہ داری کوئی نہیں لیتا دوسروں پر. آپ کریں نا, آپ بسم اللہ کریں, آپ بڑے ہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے, اتنے بڑے منصب کے اوپر آپ آئے ہیں. یا آپ نے بھی میری طرح جیسے میں بیٹھ کے یہاں یہ باتیں کر سکتا ہوں, آپ نے بھی وہی کرنا ہے. اور ایک بات اور, ہم سب کو یہ چلیں 8 جنوری کو بھی دیکھ لیں گے ادھر سے کیا جواب آتا ہے توہین عدالت کی اس درخواست کے اوپر. ہم سب کو میرے خیال سے شکریہ ادا کرنا چاہیے اس بندے کا جس نے یہ لائیو سٹریمنگ اور ویڈیو لنک والا آئیڈیا دیا, اور ہمیں شکریہ ادا کرنا چاہیے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بھی کہ انہوں نے ہمیں لائیو ٹی وی کے اوپر دکھایا اور ہماری آنکھیں کھل گئی, ہمیں بہت ریئلائز ہوا. جس طرح مثال کے طور پہ قاضی صاحب نے آج کہا کہ وہ ٹی وی نہیں دیکھتے, تو حامد میر صاحب نے کہا کہ میں سپریم کورٹ کی لائیو سماعت نہیں دیکھتا کیونکہ وہاں بیٹھے ہوئے بڑے بڑے لوگ بالکل چھوٹے محسوس ہوتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.